السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا سبق ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 62 سے لے کر 65 تک. چلیں اللہ تعالیٰ کی بابرکت نام کے ساتھ اپنی آج کی کلاس کا آغاز کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین نون کے بعد جب شد آ جاتی ہے تو وہاں پر گنا کرتے ہیں. ان الذین آمنو. الف کے اوپر کھڑی زبر ہے اس لیے اس کو ایک حرکت ہم پڑھیں گے. آمنو. ان الذین آمنو. والذین واو کی زبر کو لام کے ساتھ ملا رہے ہیں کیونکہ لام کے اوپر شد ہے. والذین ہادو. حالی الف سے پہلے اگر زبر آ جاتا ہے تو اس کو بھی ہم ایک حرکت لمبا پڑھتے ہیں. ہادو. والنصارا. نون کے پر شد ہونے کی وجہ سے یہاں پہ ہم گناہ کر رہے ہیں. سواد کے پر بھی کھڑا زبر ہے اور وا کے پر بھی کھڑا زبر ہے تو اس کو ایک حرکت ہم لمبا پڑھیں گے. والنصارا. والصابئین. واو کی زبر کو سواد کے ساتھ ملا رہے ہیں اور سواد کے اوپر کھڑا زبر ہے اس لیے اس کو ایک حرکت لمبا کریں گے. والصابئین. من آمن باللہ. اللہ کے نام سے پہلے زیر آ جائے تو اللہ کا نام باریک ادا کرتے ہیں. باللہ. آمن باللہ. والیوم الآخر. وعمل صالحا فلہم اجرہم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم. دو نقطے والے قاف کو ہم تھوڑا موٹا ادا کرتے ہیں. ميثاقكم. ورفعنا فوقكم الطور. میم بھی پیش کو تو کے ساتھ ملا رہے ہیں کیونکہ تو کے پر شد ہے. فوقكم الطور. خذوا. ما الف کے اوپر مد ہے اس لیے اسے ہم لمبا پڑھیں گے. ما آتیناکم. الف کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے نون کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے تو ان کو ایک حرکت لمبا پڑھیں گے. آتیناکم بقوتیوں. تا کی دو زیر کو واو کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے کیونکہ واو کے اوپر شد ہے. بقوتیوں. وذکرو. ما فیہی لعلکم تتقون. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ. خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. ثُمَّ میم کے اوپر شد ہے اس لیے یہاں پہ گناہ کریں گے. ثم تولیتم
तब पेश को हम इस मीम के साथ मिला रहे हैं, क्योंकि इस मीम ये वाला मीम जो है वो साकिन है क्योंकि इसके ऊपर जज़म है, और मीम के नीचे मीम के ऊपर जो है वो शद है। तो ताकि पेश को हम मीम के साथ मिलाएंगे, और जब मीम के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना भी किया जाता है, तो यहाँ गुन्ना करते हुए भी पढ़ेंगे। सुम्मा तवल्लैतुम मिन बादि ज़ालिक, सुम्मा तवल्लैतुम मिन बादि ज़ालिक, फलौला फ़ज़लुल्लाहि, अल्लाह के नाम से पहले ज़बर और पेश अगर आ जाता है तो वहाँ पर अल्लाह का नाम मोटा अदा किया जाता है। फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम वरहमतुहु लकुंतुम मिनल खासिरीन, ताकि पेश को मीम के साथ मिला रहे हो, मीम के ऊपर शद होने की वजह से यहाँ पे गुना करेंगे। लकुंतुम मिनल खासिरीन, सुम्मा तवल्लैतुम मिन बादि ज़ालिक, فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا ولقد علمتم الميم کی پیش کو لام کے ساتھ ملا رہے ہیں کیونکہ لام کے اوپر شد ہے علمتم الذين نون کی زبر کو عین کے ساتھ ملا رہے ہیں کیونکہ عین کے اوپر جزم ہے وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ، فا کی زیر کو سین کے ساتھ ملا رہے ہیں، سین کے اوپر شد ہے، فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَاطَةً، راہ کے پہ بھی زبر ہے، ادال کے پہ زبر ہے، اس لیے اس کو جلدی سے پڑھیں گے، قِرَاطَةً خَاسِئِينَ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَاطَةً خَاسِئِينَ۔ آئیے سبق کو ایک دفعہ بھی دہرائی کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ۔ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ ورحمته لكنتم من الخاسرين۔ ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم کو قرآن پاک کو پڑھنے، اس پہ عمل کرنے اور اس میں غور و فکر کرنے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔